بسم الله الرحمن الرحيم أنا أبي أمامة قال سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. سيدنا أبو أمامة رضي الله تعالى عنه کی روایت ہے کہ آپ نے حضور اکرم صلى الله عليه وآله وسلم سے یہ سنا، آپ نے فرمایا قرآن مجید پڑھو کیونکہ یہ قیامت کے دن اپنے پڑھنے والے کی شفاعت کرے گا. اللہ رب العزت ہمیں قرآن پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں قرآن کی شفاعت سے بہرہ ور فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمين.